منقبت آج کہوں میں بھی برائے کلثوم، منقبت آج کہوں میں بھی برائے کل کلثوم، دے جو معصوم سے کچھ لفظ خدائے کلثوم، منقبت آج کہوں میں بھی برائے کلثوم، دے جو معصوم سے کچھ لفظ خدائے کلثوم۔ شعر دیکھیں گے کہ پوچھ کے نقطۂ باسے ابھی آتے ہوں گے، پوچھ کے نقطۂ باسے ابھی آتے ہوں گے، اٹھ کے قرآن سے کچھ لفظ برائے کلثوم، پوچھ کے نقطۂ باسے ابھی آتے ہوں گے، اٹھ کے قرآن سے کچھ لفظ برائے کلثوم، آپ چاہیں گی تو محفل میں اجالا دیں گے، آپ چاہیں گی تو محفل میں اجالا دیں گے، ہم نے کاغذ پر جو سورج ہے سجائے کلثوم، آپ چاہیں گی تو محفل میں اجالا دیں گے، ہم نے کاغذ پر جو سورج ہے سجائے کلثوم۔ شعر دیکھیں گے کہ حیبت حیدر کرار ہے پردہ ان کا، حیبت حیدر کرار ہے پردہ ان کا، روب عباس دلاور ہے رگائے کلثوم، حیبت حیدر کرار ہے پردہ ان کا، روب عباس دلاور ہے رگائے کلثوم، کہ مثل موسیٰ ہوں ابھی مریم و سارا بے ہوش، مثل موسیٰ ہوں ابھی مریم و سارا بے ہوش، آپ کا نور اگر سامنے آئے کلثوم، مثل موسیٰ ہوں ابھی مریم و سارا بے ہوش، آپ کا نور اگر سامنے آئے کلثوم۔ شعر دیکھیں بطور خاص کہ گھر میں آئی تھی مگر ڈال کے چہرے پر نقاب، گھر میں آئی تھی مگر ڈال کے چہرے پر نقاب، دھوپ نے بھی نہیں دیکھے تیرے سائے کلثوم، گھر میں آئی تھی مگر ڈال کے چہرے پر نقاب، گھر میں آئی تھی مگر ڈال کے چہرے پر نقاب، دھوپ نے بھی نہیں دیکھے تیرے سائے کلثوم، کہ تیری تعریف نے چہروں سے اٹھائے پردے، تیری تعریف نے چہروں سے اٹھائے پردے، سامنے آ گئے سب اپنے پرائے کلثوم، تیری تعریف نے چہروں سے اٹھائے پردے، سامنے آ گئے سب اپنے پرائے کلثوم، کہ آسماں اس کو اٹھانے کا تصور نہ کریں، آسماں اس کو اٹھانے کا تصور نہ کرے، اپنی نظروں سے کسی کو جو گرائے کلثوم، آسماں اس کو اٹھانے کا تصور نہ کرے، اپنی نظروں سے کسی کو جو گرائے کلثوم، کہ فرق قرآن کے سوروں میں کہاں ممکن ہے، فرق قرآن کے سوروں میں کہاں ممکن ہے، جو ہے زینب کے وہی ہیں تفے پائے کلثوم، فرق قرآن کے سوروں میں کہاں ممکن ہے، جو ہے زینب کے وہی ہیں تفے پائے کلثوم، کہ مجھ پہ عباس کے ہاتھوں کا کرم ہے انجم، مجھ پہ عباس کے ہاتھوں کا کرم ہے انجم، میری تقدیر میں لکھی ہے ثنائے کلثوم، مجھ پہ عباس کے ہاتھوں کا کرم ہے انجم، میری تقدیر میں لکھی ہے ثنائے کلثوم۔